अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इंजीनियर मोहम्मद इब्रार जाल, आपका दोस्त, आपका होस्ट। और आज हम एक प्रोग्राम के साथ हाज़िर हुए हैं कि सोशल मीडिया जो कि उसका लोग बेदरेग इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसका दुरुस्त इस्तेमाल क्या है और इसमें नेकी और बदी का कंसेप्ट क्या है। और हमारे साथ आज मेहमान मौजूद हैं अलशेख कारी अब्दुल्ला नासिर साहब, तो मैं उनको खुशामदीद कहता हूँ। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। मैं जे न्यूज़ और जे न्यूज़ की टीम का बहुत मशकूर हूँ कि जिन्होंने मुझे इस प्रोग्राम में इनवाइट किया और इंशाल्लाह आज सोशल मीडिया के ऊपर बात होगी। जी नाजरीन, तो आज हम कारी साहब से जानने की कोशिश करेंगे कि सोशल मीडिया का दुरुस्त इस्तेमाल और इसकी तहकीक कैसे की जा सकती है। क्या या कि हम इसका दुरुस्त इस्तेमाल कर सकते हैं या गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। कारी साहब काइंडली इस पे। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहली बात यह है कि सोशल मीडिया जो है इसका हसूल बहुत आसान है इस दौर में, और इस टेक्नोलॉजी के दौर में, और टेक्नोलॉजी बहुत तेज़ी से तरक्की करती हुई आगे बढ़ रही है। तो हर इंसान के हाथ में सोशल मीडिया का एक आला या कुछ ऐसा मौजूद है कि जिसे वो इस्तेमाल भी कर सकता है और इससे बहुत सारे काम भी कर सकता है, और इसको किसी भी पहलू में इस्तेमाल कर सकता है और इस्तेमाल हो भी रहा है। सबसे अहम पहलू सोशल मीडिया के बारे में ये है कि हमने इसका इस्तेमाल करना है तहकीक के साथ और नहायत ही एहतियात के साथ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये एक बात फरमाई है और बहुत ज़्यादा इसमें एहतियात बरतने की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद फरमाई है। हम माशरे के अंदर कोई भी काम करते हैं या कोई भी बात करते हैं तो वो हमारे माशरे का एक हिस्सा है। इसलिए सोशल मीडिया एक ऐसी पावर है दुनिया के अंदर कि आप एक बात करते हैं तो वो चंद सेकंड या चंद मिनटों के अंदर पूरी दुनिया में फैलाई जा सकती है या फैल जाती है। तो तहकीक की इसमें इस तरह ज़रूरत है कि हम जब सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हैं तो बसा औकात हमारे सामने ऐसी पोस्टें, ऐसे पेजेस या ऐसी वेबसाइट्स आती हैं कि जिनका टाइटल बहुत इस्लामी और बहुत अच्छा होता है, लेकिन उसके नीचे बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि हम झूठ का हिस्सा बन सकते हैं, हम जुल्म का साथ दे सकते हैं अगर हम उन्हें लाइक करें। तो एक तो ये है कि आप टाइटल को देखें, लेकिन उसके नीचे भी देखें कि इस पेज में, इस आईडी में, इसमें ये सारा कुछ क्या है, कि क्या वो हम उसे लाइक करें तो क्या किसी कोई शख्स हमारी वजह से बुराई के रास्ते पे तो नहीं चला जाएगा, या कोई शख्स हमारी वजह से जो है कोई ऐसा काम तो नहीं करेगा कि मुफ्त के गुनाह हमारे नामा माल में आए। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हदीस इरशाद फरमाई कि लोगों में कुछ लोग ऐसे हैं कि जो बुराई के ताले और खैर की चाबियां होते हैं, और लोगों में कुछ लोग ऐसे हैं कि जो बुराई की चाबियां और खैर के ताले होते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस शख्स के लिए खुशखबरी है कि जो नेकी का बुराई का ताला है और जो है नेकी की चाबी है। और ऐसे शख्स के लिए खुशखबरी नहीं है, बल्कि ऐसे शख्स के लिए वाईद है कि जो शख्स नेकी का तो ताला है लेकिन उसकी वजह से बुराई की वो चाबी है। तो सोशल मीडिया के ज़रिए हम खैर की चाबी और बुराई का ताला बन सकते हैं जितना हमसे हो सके। दूसरी बात यह है कि सोशल मीडिया के अंदर नेकी और बदी का बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले हमारे अंदर नफ्स लवामा और नफ्स अम्मारा के तहत नेकी और बदी का कॉन्सेप्ट रखा है। हम इसी तरह अपने मोबाइल को या कोई भी ऐसी डिवाइस हमारे पास मौजूद है जिससे हम सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, उसको नेकी वाले रास्ते में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और बुराई वाले रास्ते में भी इसको इस्तेमाल किया जाता है, दुनिया कर रही है और ऐसा हो रहा है। लेकिन ये एक ऐसी डिवाइस है कि जो हमारे दिमाग और हमारी सोच के साथ इसका कंसेप्ट है। हम जिस चीज़ को लाइक करते हैं, जिस चीज़ को ज़्यादा देखते हैं, वही चीज़ें हमारे सामने आने लग जाती हैं।
اگر ہم اسلامک چیزیں دیکھتے ہیں اسلامک چیزیں آنے لگ جاتی ہیں، ہم اگر کسی کی آواز بنتے ہیں، کسی کا ساتھ دیتے ہیں، مدد کرتے ہیں اس کے ذریعے، تو وہی پوسٹیں وہی پیجز ہمارے سامنے آنے لگ جاتے ہیں۔ تو یہ ایک پوری چین ہے جس پہ بات کرنا تو بہت زیادہ وقت درکار ہے۔ مختصر یہ ہے کہ ہم نے اس کا اچھا استعمال کرنا ہے۔ اس میں چند باتیں یا چند پوائنٹ یہ ہیں کہ ہم سوشل میڈیا کے ذریعے کسی مظلوم کی آواز بن سکتے ہیں، جیسا کہ جے نیوز کر رہا ہے، اور میں نے دیکھا ہے کہ جے نیوز اس راستے پہ چل رہا ہے، اور یہ بہت بڑی بات ہے۔ اللہ اس دور میں، اس پرفتن دور میں کسی کو یہ ہمت دے کہ وہ مظلوم کی آواز بنے۔ دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ ہم اس کے ذریعے عمل بالمعروف یعنی نیکی کی دعوت دے سکتے ہیں۔ ہم اس کے ذریعے جو ہے قرآن یا حدیث جو کہ تحقیق شدہ ہے، کوئی ایسی غلط بات نہ اس میں ہو، تو ہم لوگوں تک خالص قرآن حدیث پہنچا سکتے ہیں، کسی کی اصلاح کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ بہت بڑا نیٹ ورک ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق ایک وقت آئے گا کہ دنیا رابطے میں رہے گی، پوری دنیا آپس میں رابطے میں ہوگی۔ تو یہ ایک قیامت کے قریب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دور کی پیشینگوئی فرمائی تھی، اور یہ سوشل میڈیا اس کی سب سے بڑی ایک تحقیق ہے۔ دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ ہم تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ ہم سوشل میڈیا کے ذریعے جو ہے ایک بہت دین کا کوئی پہلو لے کر اس ٹاپک کے اوپر بہت زیادہ کام کر سکتے ہیں، لوگوں کی اصلاح کر سکتے ہیں، اور بہت سارے ٹاپک ہیں، اولاد کی تربیت، اصلاح معاشرہ، پھر اسی طرح جو ہے خواتین کے حوالے سے بات کی جا سکتی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ سوشل میڈیا کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ تیس اور تیسرا پوائنٹ یہ ہے سوشل میڈیا کے حوالے سے کہ ہم اس کا اچھا استعمال کرتے ہیں تو اس کا اللہ رب العزت کے ہاں اس کی بہت زیادہ اس کا اجر ہے، ثواب ہے۔ مثال کے طور پہ ہم نے سوشل میڈیا کے ذریعے کوئی اچھی بات کہہ دی، اچھی بات لکھ دی، یا ہم نے کوئی اچھی بات بول دی، اور اس کی وجہ سے کسی ایک شخص کی اصلاح ہو گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ علی، اگر تیری وجہ سے ایک شخص بھی دین کے راستے پہ آ گیا، سیدھے راستے پہ آ گیا، تو یہ تیرے لیے اس دور میں سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ تو ہم اس دور کے مطابق یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس دور میں ایک شخص بی ایم ڈبلیو گاڑیاں خریدتا ہے، کئی گاڑیاں، تو اس کے بدلے میں ایک شخص اپنی زبان سے ایک جملہ یا ایک بات کہہ کے کسی کی اصلاح کر دیتا ہے، تو وہ شخص اس سے کہیں زیادہ اللہ کے ہاں بہتر ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی کے کچھ کام یا کچھ بات یا نیکی کا حکم دینے سے جتنے لوگ اس کے اوپر عمل کریں گے، تو اتنا ہی اس کے نامہ مال میں اتنے لوگوں کا اجر ثواب اس کے نامہ مال میں برابر کا لکھا جائے گا، اور کسی کے اجر میں کمی نہیں کی جائے گی۔ دوسرے نمبر پہ اگر ہم آئیں اس کے غلط استعمال کا، تو اس میں ایک ہی بات، ایک ہی حدیث بیان کرنا چاہتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نا ایک چھوٹا معراج کروایا گیا تھا، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چار چیزیں دکھائی گئیں۔ دو فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے ملک شام کی پہاڑیوں کی طرف چڑھ گئے۔ آپ آگے گئے، آپ نے دیکھا کہ ایک شخص جو ہے وہ اس کا سر پتھر پہ پڑا ہے، اور فرشتہ دوسرا پتھر لا کے اس کے سر پہ مارتا ہے، سر ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، پھر وہ پتھر لینے جاتا ہے، 2-3 دیر میں اس کا سر پھر ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آپ نے پوچھا جبریل یہ کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ یہ وہ شخص ہے کہ جو اذان سن کے جس کا سر بھاری ہو جاتا ہے، اور قرآن کی تعلیم کے باوجود بھی یہ دین سے دور تھا۔ دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک شخص بیٹھا ہے، اور فرشتہ اس کی اس گدی کو یہاں سے چیرنا شروع کرتا ہے اور ادھر تک لے جاتا ہے، فرشتہ اس کی اس باج کو یہاں سے چیرتا ہے اور یہاں تک لے جاتا ہے، پھر دوسری طرف آگے اس باج کو یہاں سے چیرتا ہے اور یہاں تک لے جاتا ہے، اور وہ شخص چیختا ہے اور بہت زور سے چیختا ہے۔ تو آپ نے پوچھا ہے جبریل یہ کون شخص ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کے رسول، یہ وہ شخص ہے کہ جو جھوٹ بولتا تھا، اور وہ جھوٹ پوری دنیا میں پھیل جاتا تھا۔ آج سوشل میڈیا اس کی بہت بڑی ہمارے سامنے ایک تصویر ہے کہ ایک شخص سوشل میڈیا کا غلط استعمال کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، یا کسی جو ہے وہ ظلم کا ساتھ دیتے ہوئے، تعصب کرتے ہوئے کسی ظالم کا ساتھ دیتا ہے، تو وہ آواز پوری دنیا میں پہنچ جاتی ہے، جس کو حقیقت میں وہ جھوٹ ہے، اور اس کو سچ بنا کر پیش کیا جا رہا ہے، تو اس کی وعید بہت سخت ہے۔ اس لیے میں تو یہ آج کے اس پروگرام میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ ہم سوشل میڈیا کا اچھا استعمال کریں، اور خاص کر مظلوم کی آواز بنیں، اور نیکی کا اس کے ذریعے حکم دیں، اور لوگوں کے لیے ایک اصلاحی پہلو اس کے اوپر جو ہے اس کا استعمال اس کو اختیار کیا جائے۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو۔
جی ناظرین، تو یہ تھے الشیخ عبداللہ ناصر صاحب، جن کو ہم نے سنا ماشاءاللہ انہوں نے بہت اچھے طریقے سے سوشل میڈیا کا استعمال ہمیں سمجھایا۔ تو میں مشکور ہوں جناب طاہر محمود جرال صاحب کا، جنہوں نے ہمیں ایک بہتر پلیٹ فارم دیا جہاں پہ ہم